बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूँ अपने इस चैनल में। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अहम न्यूज़ की जानब। सबसे पहले तो हम बात करेंगे कि स्पेन में रहने वालों के लिए कौन सी एक अच्छी न्यूज़ आई है और कौन से नए जो मरहले हैं वो तय होने के बाद नई इब्तिदा जो है वो दोबारा से शुरू हो चुकी है। इसके बाद यूरोपियन सेटलमेंट का मुस्तकबिल और नया जो अंदराज हो रहा है उस पर तफसीली बात करेंगे और कुछ ख़तरात है जिसके बारे में आपको आगाह करूँगा। उसके बाद स्पेन में कौन सी इमदाद है जो लाजमी तौर पे अप्लाई करनी चाहिए, जिसके रिज़ल्ट्स तकरीबन 100% मिलने के चांसेस हैं। उसके बाद इंग्लैंड से यूरोप का विज़िट वीज़ा जिस पे बहुत ज़्यादा दोस्तों के कमेंट आ रहे हैं कि वो किस तरह अप्लाई करना है और किस तरह से हम अच्छा रिज़ल्ट ले सकते हैं, इस पे बात करें। सबसे पहले तो बात करते हैं कि कौन सा मरहला है जिसकी इब्तिदा हुई है और जो अच्छी न्यूज़ है स्पेन में रहने वालों के लिए। जैसे कि आप जानते हैं कि तकरीबन 2 साल होने को हैं कि कोरोना वायरस की वजह से काफ़ी ज़्यादा मसले मसाइल का शिकार रहा स्पेन। स्पेशली अगर बात करें यूरोपीय यूनियन में, तो स्पेन हमेशा दूसरे तीसरे और बाज़ औक़ात पहले नंबर पर भी रहा है कोरोना वायरस को लेके। यही वजह है कि यहाँ पे बाज़ औक़ात रिस्ट्रिक्शंस को जब नरम किया गया तो दोबारा से कोरोना वायरस बढ़ना शुरू हुआ, जिसकी वजह से दोबारा से रिस्ट्रिक्शंस आयद की गई और कुछ ऐसी रिस्ट्रिक्शंस आयद की गई जो काफ़ी ज़्यादा सख्त थी, जो आने वाले वक्त में मज़ीद प्रॉब्लम्स जिन्होंने क्रिएट की, जिसकी वजह से आम शहरियों की ज़िंदगी जो है वो मज़ीद मुश्किलात का उनको सामना करना पड़ा। इसके साथ साथ जो माशी तौर पर प्रॉब्लम्स थी वो अपनी जगह पर कायम रहीं। अब यहाँ पे एक नई डेवलपमेंट ये आई है कि हुकूमत ने अनाउंस कर दिया कि 15 अक्टूबर यानी कि कल की जो डेट गुजरी है उस डेट से 100% वर्किंग शुरू हो जाएगी हर लिहाज से, जिस तरह कोरोना वायरस से पहले थी। ये तमाम की तमाम जो बेहतरी नज़र आ रही है ये वैक्सीन की वजह से है। इस वजह से वैक्सीन सर्टिफिकेट को लाजमी करार दे दिया जाएगा और दे दिया गया है। इसके साथ साथ जो शोबे हैं वो तमाम के तमाम ओपन कर दिए गए हैं। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ ख़ास शोबों की जिसमें स्पोर्ट्स है, अब स्पोर्ट्स ग्राउंड में जो तमाशाई है वो 100% पोजीशन में इंटर हो सकते हैं जो पहले थी। इसके साथ साथ अगर सिनेमा और थिएटर्स की बात करें वहाँ पे भी, नाइट क्लब्स में भी, रेस्टोरेंट्स में भी, इसके साथ साथ जो शॉप्स वगैरह हैं, जो होटल्स हैं वहाँ पे भी 100% अब जिस तरह पहले था वैसे, लेकिन कुछ एहतियाती तदाबीर के साथ ये तमाम एक्टिविटीज़ को शुरू कर दिया गया है। यहाँ पे आपको बताता चलूँ कि वैक्सीन जो सर्टिफिकेट है उसकी अहमियत बहुत ज़्यादा है, क्योंकि वैक्सीन सर्टिफिकेट ऐसा हथियार है जिसकी वजह से आपको ये तमाम फैसिलिटीज़ मिलेंगी। अगर आपने वैक्सीन नहीं लगवाई होगी तो किसी वक्त भी आपके लिए प्रॉब्लम हो सकती है और किसी भी जगह पे भी आपको इंटर नहीं होने दिया जा सकता। इस वजह से आपने अपनी सेहत की का ख्याल रखने के साथ साथ दूसरे लोगों का भी ख्याल रखना, और हुकूमत का भी बार बार यही ऐलान है, ना सिर्फ स्पेन का बल्कि यूरोपीय यूनियन का और बल्कि तमाम दुनिया के ममालिक इस पे ज़ोर दे रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा शहरी जो हैं अपने आप को वैक्सीनेट करें ताकि वो अपने आप का भी कल महफूज बना सकें और जो दूसरे लोग हैं उनके लिए भी बेहतरी हो इसमें। तो इस वजह से ये तमाम चीज़ों का आप जो बेहतरीन हल है वो यही है कि वैक्सीन ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो नेशन लगाए ताकि आने वाले वक्त में मज़ीद दोबारा से प्रॉब्लम ना हो। यहाँ पे आप लोगों के साथ ये भी शेयर करता चलूँ कि कुछ यूरोपीय यूनियन के ममालिक में बहुत ज़्यादा एहतजाज हो रहा है वैक्सीन सर्टिफिकेट को लेके, जिसमें इटली सर फरिश्ता है। वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा जो है यूनियंस ने प्रॉब्लम बनाई हुई है, वहाँ पे हड़ताल जारी है कि वो वैक्सीन सर्टिफिकेट इशू नहीं करवाएंगे और वो वर्किंग पे भी जाएंगे, क्योंकि इटली ने अनाउंस किया है कि वो वर्कर जिन्होंने वैक्सीन नहीं लगवाई वो काम पर ना आएँ। अब बात करते हैं यूरोपियन सेटलमेंट स्कीम के मुस्तकबिल के बारे में। यूरोपियन सेटलमेंट स्कीम का जो प्रोग्राम है वो 31 मार्च तक रवां दवां है, चल रहा है, आप अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे आपको ये बात बताता चलूँ कि 31 मार्च 2022 तक वही लोग अप्लाई कर सकेंगे जिनके पास 31 दिसंबर 2020 से पहले के प्रूफ होंगे।
اگر ان کے پروف نہیں ہیں تو وہ اپلائی نہ کریں، ورنہ ان کو ریفیوزل کا سامنا ہوگا۔ وقتی طور پہ آپ کو خوشی محسوس ہوگی کہ آپ کا سٹیٹس پری سیٹلمنٹ سٹیٹس ہو چکا ہے، لیکن جب وہ ہیومن ریویو میں جائے گا تو وہاں پہ ریجیکشن کا سامنا ہوگا۔ 1 سال بعد، 2 سال بعد جیسے وہ تمام چیزیں سامنے آئیں گی، ہو سکتا ہے کہ اس سے بھی پہلے مہینوں میں سامنے آ جائے، کیونکہ وہ ساتھ ساتھ ریویو کرتے جا رہے ہیں، تو آپ کا کیس جو ہے وہ ریجیکٹ ہو جائے اور آپ کو واپس فیملی سمیت انگلینڈ سے یورپی یونین میں واپس آنا پڑے اور ہو سکتا ہے کہ آپ کو تمام مشکلات کے ساتھ ساتھ آپ کی سٹیٹس کی کینسلنگ کے ساتھ ساتھ آپ کو کوئی جرمانہ بھی ہو، اور ہو سکتا ہے کہ آنے والے وقت میں انگلینڈ نہ ہونے کی کوئی پابندی بھی عائد کر دی جائے، کیونکہ آپ نے جعلی ڈاکومنٹس لگا کے اپنا سٹیٹس اپروو کرنے کی کوشش کی ہے۔ جہاں پہ یہ بھی بتاتا چلوں کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جنہوں نے اپلائی کر دیا، لیکن ان کے پروف جو ہیں وہ نہیں ہے جو وہ مانگتے ہیں۔ ایک چیز کا آپ نے ہمیشہ خیال رکھنا ہے، وہ پروف وہ مانتے ہیں جن پروف پہ آپ کا نام، آپ کا پاسپورٹ نمبر یا ایسا کوئی اتھینٹک پروف ہو جو ان کے کسی ڈپارٹمنٹ کا ہو، جیسے کہ یوٹیلٹی بل ڈپارٹمنٹ کا، بجلی کا آفس، پانی کا آفس، جو ٹاؤن ہال آفس ہے وہاں پہ آپ نے، یا ایئرپورٹس کی انٹریز، کسی ہوٹل میں ٹھہرے ہیں ہوٹل کی انٹری، تو یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ آپ کے لیے پروف کے طور پہ ہیں کہ آپ 31 دسمبر 2020 سے پہلے یو کے میں تھے ایز اے ٹورسٹ یا ایز اے ورکر، جو بھی تھے، لیکن آپ یورپین ہیں، آپ کے پاس نیشنلٹی ہے اور آپ کے پاس پروف ہے کہ آپ 31 دسمبر 2020 سے پہلے وہاں تھے، تو تب اپلائی کریں، ورنہ آنے والے وقت میں آپ کے لیے پرابلم ہو سکتی ہے۔ اور بہت ساری فیملیز اور بہت سارے انڈیویجولز واپس آ رہے ہیں اسی مسئلے کی وجہ سے، میں اس وجہ سے آپ لوگوں کو آگاہ کر رہا ہوں۔ اسپین میں کون سی امداد ہے جو لازمی طور پہ لینی چاہیے؟ یہ ایک اہم خبر، ایک اہم انفارمیشن ہے جو کافی دوستوں کی طرف سے آئی ہے۔ میں نے آج سے 2 دن پہلے ایک نیوز شیئر کی تھی جس کے بارے میں آپ کو بتایا تھا کہ حکومت نے بچوں کے لیے ایک نئی امداد لانچ کی ہے، سیم لائک جس طرح دوسرے ممالک دے رہے ہیں، ہر مہینے کچھ نہ کچھ۔ اس پہ میں نے آپ کو ڈیٹیل کے ساتھ انفارمیشن دی تھی، وہ آپ لاسٹ ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں جو کہ امداد سے ریلیٹڈ ہے۔ اس میں ایک نیوز امداد کیا، وہاں پہ میں نے ڈیٹیل کے ساتھ بتایا کہ اسپین کی کون سی نئی امداد جو ہے وہ لانچ کی گئی ہے۔ اس کا میں نے نیچے لنک بھی دیا ہوگا، وہ بھی آپ ریڈ کر سکیں گے۔ اس میں میں نے بتایا کہ جو 0 سے 3 تک ہے وہ 100 یورو فی بچہ آپ کو ملے گا ہر مہینے، اگر آپ کا کانٹریکٹ چلتا رہے۔ یہ اصل میں انہوں نے جو ترخیطہ نیموروسا ہے وہی قانون عام بچوں پہ بھی لانچ کر دیا کرونا کے بعد، جو سچویشن ہے اس کے مطابق۔ اس کے بعد جو ہے وہ 3 سال سے 8 سال، اس طرح سے 8 سے 16 سال، اس طرح وہ کم ہوتی جائے گی، لیکن ہر مہینے ملے گی، سیم لائک ادر یورپین کنٹریز۔ تو آپ وہ لازمی طور پہ اپلائی کریں جن کے بچے ہیں، ان کو لازمی طور پہ یہ امداد ملنے کے 100% چانسز ہیں اور یہ ملے گی۔ اگر آپ کی انکم جو ہے وہ عام طور پہ پچھلے 1-2 سال میں کرونا کی وجہ سے کسی بھی کی وہ اچھی نہیں گئی، اس وجہ سے آپ اپلائی کریں، یہ انشاءاللہ تعالی ہر ایک کو ملے گی۔ انگلینڈ سے یورپ کا وزٹ ویزا، یہ بہت زیادہ کمنٹ آ رہے ہیں۔ جو دوست انگلینڈ جا چکے ہیں انہوں نے اپنے وہاں پہ والدین کو بلوایا، اپنے کسی ریلیٹیو کو بلوایا، اب ان کو وہاں کا سٹیٹس مل چکا ہے، وہ چاہتے ہیں کہ اپنے والدین کو یا جو بھی انڈیپینڈنٹ یا ڈپینڈنٹ کو انہوں نے بلایا ہے وہ اب ان کو ویزا لگوا کے یورپ میں وزٹ کروا سکیں، لا سکیں۔ تو ان کے لیے وہی طریقہ کار ہے جو یہاں سے آپ نے انگلینڈ کے لیے وزٹ ویزا اپلائی کرنا ہے تو کرنا ہوتا ہے، سیم وہی پروسیس ہے، آپ کو اسی طرح سے تمام چیزیں لے کے چلنی ہیں تو آپ کو یورپ کا ویزا ملے گا۔ یہاں پہ آپ کو بتاتا چلوں کہ کوئی ملک بھی نرم یا سخت نہیں ہے، شنجن اسٹیٹ کا تمام کے رول ریگولیشن تقریباً سیم ہے۔ آپ کسی میں بھی اپلائی کریں اور کوشش کریں جس ملک کا نیشنلٹی ہے آپ کے پاس وہاں کا وزٹ ویزا اپلائی کریں، اپنے والدین کا۔ زیادہ تر دوستوں کے والدین کے کمنٹس آتے ہیں کہ والدین کو وزٹ کروانا چاہتے ہیں، تو یہ کوئی زیادہ مشکل نہیں ہے کیونکہ آپ اس ملک کے نیشنل ہیں۔ آپ اپنے والدین کو پریزنٹ کریں کہ آپ ان کو وہاں لے جانا چاہتے ہیں وزٹ پہ، یا اگر پرماننٹ رکھنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے تو آپ کو یہاں پہ آ کے تھوڑا سا اپنا سیٹ اپ کرنا پڑے گا جس سے یہ ثابت ہو سکے کہ آپ یہاں پہ رہتے ہیں۔ پھر والدین کو بلوائیں گے تو ان کو سٹیٹس یہاں کی ریزیڈنسی کارڈ مل جائے گی جو کہ PR کے برابر ہوگی۔ تو لیکن اگر آپ وزٹ کروانا چاہتے ہیں تو وہ نارملی جو پروسیس ہے وہ آپ کو کرنا پڑے گا۔ تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز، ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی نیوز اپڈیٹ کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔